बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खैर मकदम है आपका हमारे बेहद खास प्रोग्राम सदाए जिंदगी में। मैं हूं इमरान खान आपके साथ और इस वक्त स्टूडियो में तशरीफ फरमा है। आइए मैं उनका तारुफ करा दूं। हिंदुस्तान के जाने माने आलिम दीन मुफ्ती डॉक्टर साद मुश्ताक हसीरी साहब, जो आपके सवालों के जवाब देंगे। नाज़रीन, हमारी फोन लाइंस खुल चुकी हैं। हमारे फोन नंबर आपके टीवी स्क्रीन पर इस वक्त आप देख सकते हैं, फ्लैश किए जा रहे हैं। अभी फोन कीजिए और अपना सवाल यहां पर रखिए। हम कोशिश करेंगे कि कुरान करीम की रोशनी में, इस्लाम की रोशनी में, शरीयत की रोशनी में आप तक इसके जवाब पहुंचाएं मुफ्ती साहब के जरिए। तो मुफ्ती साहब, हमारे कॉलर्स हमारे साथ जैसे ही जुड़ते हैं हम उनसे उनकी बात आपसे करवाएंगे, लेकिन इस बीच मेरा सवाल है, क्योंकि आज़मीन हज हिंदुस्तान से बड़ी तादाद में रवाना होना शुरू हो गए हैं, कई जत्थे निकल गए हैं, रवाना हो चुके हैं। मैं पूछना चाहता हूं कि हम अरकान के बारे में भी थोड़ा आपसे बातचीत करते रहते हैं, तो ये सर मुंडवाना जो होता है मीना में खास तौर से, उसके बारे में बताइएगा। लेकिन पहले सलीम साहब को सुन लेते हैं, लखनऊ से हमारे साथ जुड़ गए, फिर इस पर बात करते रहेंगे। सलीम भाई, लखनऊ से अपनी बात रखिए। जी हेलो जी, सुन रहे हैं, बोलिए भाई साहब। टीवी का साउंड कम कर लीजिए। हमारे घर में बहुत दिक्कत रहती है। हमारे माँ के ऊपर जो है हाजिरी लगती है, हमारे भाई के सर में बहुत दर्द रहता है। तो मैं यही जानना चाहता था कि जो, और मौलाना साहब ने बताया था कि जो है सूरह बकरा पढ़ने के लिए, सूरह बकरा 41 दिन पढ़ा गया और उसके बाद में 21 दिन बताया था, वो भी पढ़ा गया, वो कोई फर्क नहीं हो रहा है। जी ठीक है, आप अल्लाह के नाम से यूं मायूस ना होइए, इंशाअल्लाह यहाँ से फिर कोई रास्ता बता जाएगा। अल्लाह के नाम में बड़ी ताकत है, वो बड़ा रहम करने वाला है। और एक शुभा भाई को भी सुन लेते हैं। मैडम है हमारे साथ, मैडम मोहतरमा है, उनसे बात करते हैं। जी, अपनी बात रखिए मैडम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, सबसे पहले तो मैं आपके प्रोग्राम की तारीफ करना चाहती हूँ। आपके प्रोग्राम की वजह से हमने बहुत सारी मालूमातें हासिल की हैं। बहुत बहुत शुक्रिया इसके लिए। आपका शुक्रिया जो आप इस प्रोग्राम को देखती हैं। जी, मेरे दो सवाल थे। एक तो मुझे अपने नाम की मीनिंग पता करना था, मेरी और मेरी बेटी की। जी, मेरा नाम है शीबा फरहीन जी, और मेरी बेटी का नाम है आयरा। शीबा तो और जी हाँ जी, मेरा नाम शीबा है और मेरी बेटी का नाम आयरा है। आयरा? जी हाँ, आयरा। ठीक है। तो इन दोनों की मीनिंग पता करना था। और मुझे, मेरे लिए, जैसा कि मेरे शोहर का इंतकाल हो गया है, तो मुझे अपने लिए कोई बिजनेस या जो भी, जैसा मैं अपनी फैमिली को चला सकूं। मुझे 2 बेटियां हैं जी। तो जी, मैं कुछ कर सकूं ऐसा करके, तो कुछ उसके लिए कोई वजीफा या कुछ जिसमें मैं आगे बढ़ूं। मैं कोई भी काम में, मेरा दिल ही नहीं होता कि मैं कुछ करूं, लेकिन मुझे करना बहुत ज्यादा जरूरी है। जी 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 जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया शिवा जी, आपने अपनी बात रखी। और हम दुआ करते हैं कि आप आगे बढ़ें, कामयाब हों और अपने परिवार को, अपनी बच्चियों की परवरिश कर सकें और हिम्मत से आगे बढ़िए। आज खवातीन हर शोबे में आगे बढ़ रही हैं, आप हिम्मत से आगे बढ़िए, हमारी दुआ है। एक और कॉलर हमारे साथ है। मैं आपके मैडम, आपके सवाल का भी हम जवाब लेंगे। अब्दुल लतीफ भाई को भी सुन लेते, फिर 3 सवालों के इकट्ठे जवाब लेंगे। हैदराबाद से हैं अब्दुल भाई। अब्दुल लतीफ भाई, अपनी बात रखिए। ओहो, फोन कट गया, कोई बात नहीं, चलिए इनके जवाब लेने शुरू करते हैं। तो मैं हमारी बहन के सवाल से शुरुआत करते हैं। शिबा परवीन साहिबा हैं। पहले तो इनका शिबा परवीन का मतलब बताइए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाम इनका बहुत अच्छा है, शीबा। कुरान करीम में भी ये लफ्ज़ है। हज़रत सूरह मरियम जो 16वें पारे में है, उसमें शीबतुन का लफ्ज़ आया है। शीबतुन के माने आते हैं वो आदमी जिसके सरों में, ब्लैकपन में सफ़ेदी जब दौड़ने लगे, माने बुढ़ापे के आसार नुमायाँ होने लगे, तो उसके शीबतुन कहते हैं। शीबतुन के माने आते हैं कि जब जवानी, बढ़ती हुई चढ़ती जवानी जब पूरे शबाब पे पहुंच जाए, तो वो शीबतुन कहा जाता है। मतलब बुढ़ापे की तरफ जवानी जब पूरी मुकम्मल हो जाए, तो ये माना है, माना ठीक है इनका जी। और फरहीन अगर नाम था तो फरहीन, आयरा, शीबा फरहीन था या परवीन था? और फरहीन अगर हो तो अच्छा है, खुशी के माना में है, खुश कर रखना, खुश होना, खुश रहने वाली। और परवीन है तो माहो परवीन, ये सितारे का नाम है। और आयरा जो नाम इन्होंने बताया है, वो थोड़ा डाउटफुल नाम है। आइन अलिफ हमजा राहा, आयरा। ये जरा इंटरनेट वगैरह से लोग देख लेते हैं, इसके माने बहुत अच्छे नहीं हैं। आयरा, अरब के लोग इसको जानते हैं। ये अगर बच्ची बड़ी हो गई है तो उसको ज़रा सी चेंजिंग की जा सकती है, आइज़ा, आइज़ा ये रखा जा सकता है। अगर बच्ची बड़ी हो गई है तो ज़ाहिर है कि पुकारू नाम बदल जाए,
بدل دیں. آئرہ کے معنی بہت اچھے نہیں ہیں, مطلب جس کے چال چلن میں تھوڑا سا ڈاؤٹ فل ہو, یہ معنی ہوتے ہیں. آئرہ جو میں نے ورڈ پڑھا ہے, جی جی, اس لیے اس کے معنی کو بدل دینا بہتر. اور میرے خیال سے انہوں نے آئرہ ہی کہا تھا, ہو سکتا ہم نے کچھ غلط سن لیا ہو, ایسا ہو سکتا یہ بھی ہو سکتا ہے. تو ذرا اگر آئرہ ہے تو چینج کرنا چاہیے, یا ورڈ کو دیکھ لیں. اور یہ چاہ رہی ہیں کہ کوئی بزنس شروع کریں, ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے, آگے بڑھنا چاہتے ہیں. سب سے پہلے تو مبارکباد ہو کہ حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سب سے پہلی زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا, وہ بہت بڑی بزنس مین تھی. بالکل, تو مبارک ہو آپ کے لیے کہ آپ بزنس وومن کریں. جی, بزنس وومن تھی, تو اس لیے آپ یہ بڑھ رہی ہیں. اس کے لیے من لگانے کے لیے اگر آپ تھوڑا لمبا ہے, اگر آپ پڑھ سکتی ہوں تو بہت بہتر رہے گا. تیسرے پارے کا جو 6واں پیج ہے, اس کے آخر میں یہ ہے اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء. بڑی اس کی فضیلت آئی ہے, اس کو اگر آپ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے کھول دے گا جی انشاءاللہ. اور اس سے پہلے تک چھوٹا اگر چاہیں تو حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتے رہیں. خوشحالی آپ کے گھروں میں آئے گی. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. بہت شکریہ. اور اس بیچ ایک اور کالر ہمارے ساتھ, ان کو بھی سن لیتے ہیں, پھر پچھلے کالر کا بھی جواب لیں گے. جی بھائی صاحب, اپنا نام بتائیے اور اپنا سوال رکھیے. جی آپ کو سن رہے ہیں, اپنی بات رکھیے. وحیدہ جی ہیں اندور سے, ان سے بات کرتے ہیں. وحیدہ جی اپنی بات رکھیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے 3 سوال ہیں. جی بولیے. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ بقرعید پہ جو اپن بکرا قربانی کرتے ہیں, جی تو اس میں کیا اپنے بچے بھی پیسے ملا سکتے ہیں گھر میں؟ جی مطلب بچے بھی, اگر خود کے نام کا ہو, اگر خود نے منگایا ہے یا میرے شوہر نے منگایا یا میں نے, تو کہ وہ اپنے نام کا ہی کریں گے, اپنے بچے کے نام کا کسی کے نام کا نہیں کر سکتے ہیں؟ جی جی ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ایک سوال ہے کہ اپنا صدقہ دیتے ہیں, تو اگر اپنوں نے جاندار کچھ چیز دی ہے, تو اگر اپنے کسی کو دیا ہے تو اپن اس کا پکانے کے پیسے بھی دینا ضروری ہے کہ اس کو اپن چھوڑ سکتے ہیں؟ آپ سمجھ گئے؟ جی جی جی. اور کچھ؟ جی میرے 2 نوازوں کے نام ہے محمد کاشف رضا اور کامش رضا. جی کاشف اور کامش. جی, اور ایک پوتر نام ہے رفیل علی. ان کے نام کے معنی میں ایک تفصیل جاننا چاہتا. ٹھیک, بہت شکریہ, آپ نے سوال کیا. اور محمد یعقوب صاحب کو بھی سن لیتے ہیں دلی سے. محمد یعقوب اپنی بات رکھیے. ہاں جی, میں نام محمد, مجھے زکام ہوتا ہے. جی ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہاں مجھے زکام ہوتا ہے. اچھا, ہمیشہ بنا رہتا ہے؟ نہیں, ہفتے میں ایک بار 2-3 دن بعد ہو ہی جاتا ہے. جی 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 اوکے, ضرور. یہاں سے ہم کوئی طبی آپ حل بھی بتائیے گا, اور اللہ کا نام تو ہے ہی سب سے بڑا. تو زکام کو لے کر کے ان سے بات کریں گے. تو ایک ایک کر کے اور جواب لیتے چلتے ہیں. ہمارے ایک بھائی نے بتایا تھا کہ ان کے گھر میں بہت دقت ہے, اور ایک شبد انہوں نے ایک لفظ استعمال کیا تھا, ماں کو حاضری آتی ہے. جی جی. اور بھائی کے سر میں بھی بہت درد رہتا ہے. سورہ بقرہ کی 41 مرتبہ تلاوت کر چکے ہیں, لیکن اللہ کے نام سے کبھی مایوس نہیں چاہیے, معافی کے ساتھ کہتا ہوں, پر وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی فائدہ نہیں ہوا. تو کیا صلاح دیں گے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ نے جو ہے سورہ بقرہ پڑھا, سورہ بقرہ پڑھنے سے آپ کے یہاں رزلٹ نہیں آیا, تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جیسے ایک اینٹی بایوٹک رزلٹ نہیں آیا, اس کا دوسرا, پھر کوئی تیسرا, تو ایسا ہوتا ہے کہ ایگزیکٹ وہ جگہ پہ وہ چیز نہیں لگ پائی, تو اس کے لیے الٹرنیٹ بھی موجود ہے. اس کے لیے آپ سب سے بہتر یہ ہے کہ 41 دن تک 41 مرتبہ آیت الکرسی آپ زور سے اپنے گھروں میں پڑھیں, کہ آپ کی آواز جو پورے گھروں تک پہنچے. آیت الکرسی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم 41 دن تک, اور روزانہ ایک باٹل رکھیں پانی کی, اس میں پڑھتے بھی رہیں, گھر کے لوگ پئیں, اور وہ کنٹینیو رکھے رہیں. تو انشاءاللہ آپ کے گھر میں دقت بھی ختم ہو جائے گا, اور بیماریاں جو ہے یہ بھی ختم ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, بہت اہم بات. اور یہ جو وحیدہ جی نے سوال کیا تھا کہ بقرعید کی جب قربانی ہے, اس کے لیے کیا اگر والدہ نے لیا ہے قربانی کا جانور, تو بچے اس میں پیسے ملا سکتے ہیں کیا؟ یہ انہوں نے پوچھا. اور ایک صدقے کے حوالے سے تھا, میں سن نہیں پایا تھا, آپ سمجھ گئے تھے سوال. ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ صدقے کا ان کا یہ تھا کہ اگر ہم کسی کو پکانے کی کوئی چیز دیے, تو کیا مسالے کی اور بھی چیزوں کی کے لیے بھی پیسہ دینا ضروری ہے؟ اچھا. تو جی وہ کنڈیشن دیکھ لینی ہے کہ آدمی اگر ایسا غریب ہے کہ اگر اس کو گوشت دے دیا, لیکن گوشت کے بعد اس کے پاس مسالے کے بھی پیسے نہیں ہیں, تو یا تو بیچارہ بھون کے کیسا تیسا کھا لے گا. اس لیے اگر اس کی کنڈیشن واقعی اس قدر ہے کہ اس کے پاس مسالے بھی نہ ہو, تو ظاہر ہے کہ آپ نے گوشت دیا تو اس کے مسالے کے بھی دینا چاہیے. اور لیکن ایسی کنڈیشن بہت ہوتی ہے, بہت سی جگہ نہیں بھی ہوتی ہے, تو کنڈیشن کے اکارڈنگ ہے کہ اگر کنڈیشن ہے تو وہ دینا ہے, نہیں تو ایسے بھی چل جائے گا.
اور دوسرے ایک انہوں نے یہ پوچھا تھا کہ دیکھیے قربانی کے مسئلے میں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ چند لوگوں کے پیسے نہ ہوں، مطلب چندہ کر کے ایک آدمی کی طرف سے قربانی نہیں ہوگی. مثال کے طور پر اگر 10,000 کا بکرا آیا ہے تو 10 لوگوں نے چندہ کر کے 1,000 روپے دے کر کے 10 آدمیوں کی طرف سے ایک قربانی نہیں ہوگی جی، بلکہ چند 10 لوگ لے کر کے ایک آدمی کے نام سے قربانی ہونی چاہیے. والدہ، والد یا گھر کے دادا دادی بچے کسی ایک آدمی کی طرف سے ہو تو ایک آدمی کی طرف سے ایک قربانی ہوگی، نہ یہ کہ چند لوگ مل کر کے اس کو قربانی دیں. تو اس کا دھیان رکھیں کہ چند لے سکتے ہیں پیسے لیکن ایک آدمی کی طرف سے قربانی ہونی چاہیے، ایک آدمی کی طرف سے. ٹھیک ہے. اور جو محمد یعقوب بھائی نے پوچھا تھا ان کو زکام بہت رہتا ہے، ہر ہفتے ہو جاتا ہے، کیا صلاح دیں گے؟ جی، زکام اگر یہ رہتا ہے تو یہ سائنس طرح کی پرابلمس رہتی ہیں. تو سائنس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے سیلس میں جو ہے وہ ٹھنڈک زیادہ رہتی ہے. تو ایلوپیتھ کے لیے وہ کوئی اینٹی بائیوٹک سٹریزن وغیرہ عام طور پہ یوز کرتے ہیں. اور ہومیوپیتھ میں بھی ارجنٹم میٹیلکم ایک دوا آتی ہے. تو اگر اس کو کنٹینیو کچھ لوگوں نے رزلٹ بہت اچھا دیا کہ 2 سال تک آپ اسے یوز کرتے رہیں 200 نمبر میں، تو آپ کو اس سے فائدہ ہو سکتا ہے. اور جیسے تلسی کا پانی یا تلسی کا جوشاندہ جو ہے بہت مفید چیز ہے. تلسی کا جوشاندہ. اور تلاوت کے طور پر آپ اس کے لیے یا سلاموں کا ورد رکھیں تو انشاءاللہ آپ کو یہ دقت دور ہو جائے گی. یا سلاموں پڑھتے رہیں اور یہ دوا چند چیزیں سے کوئی یوز کر سکتے ہیں. بہت اہم بات. اس بیچ عبداللطیف حیدرآباد سے ہمارے ساتھ جڑ گئے اور اشفاق بھائی پونے سے ہمارے ساتھ ہیں. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. عبداللطیف صاحب اپنی بات رکھیے. ہلو جی سر. ہلو جی بولیے سر. وعلیکم السلام. جی سر میرا 2-3 سوال ہے سر بچے کے لیے. ہاں بولیے. میرا بیٹے کا نام ہے محمد الطاف انصاری. محمد الطاف انصاری. جی جی. اور یہ کچھ بھی کھایا تو وامٹنگ کر دیتا ہے سر. اس کا عمر ہے 9 سال. اور اسکول میں بھی تھوڑا ایسا ڈل رہتا ہے، پڑھنے کے لیے بھی تھوڑا ڈل رہتا ہے مزاج اس کا. اور کیا بتایا تھا شروع میں آپ نے؟ کیا بتایا؟ پیشاب کر دیتا ہے، وومیٹنگ کر دیتا ہے، رات میں پیشاب کر دیتا ہے نیند میں. اچھا نیند میں پیشاب کر دیتا ہے، بتا دیتے ہیں. اور وامٹنگ بھی کرتا ہے. وہ کچھ کھایا تو ایسا کہیں فنکشن میں گیا. جی جی جی. ہاں جی ہاں جی. وہ کہیں گیا وامٹنگ کر دیتا. جی ٹھیک ہے. اور تھوڑا ڈل رہتا ہے، پڑھنے کے لیے تھوڑا پاس نہیں ہے وہ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. بہت شکریہ بھائی صاحب. اس کا جواب ہم لیتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. ہم اس کا جواب لیتے ہیں. ایک چھوٹا بریک ہم یہاں پر لے رہے ہیں. بریک سے لوٹیں گے تو سر آپ کے سوال کا جواب لیں گے. آپ کے بچے کے جو تکلیف ہے اس کے بارے میں بات کریں گے اس چھوٹے سے وقفے کے بعد. آپ دیکھتے رہیے صدائے زندگی. جی سلام پر اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں صدائے زندگی، آپ کا اپنا پروگرام. اور اس وقت اسٹوڈیو میں تشریف فرما ہے مفتی ڈاکٹر سعد مشتاق حصیری صاحب. وہ آپ کے سوالوں کے جواب دے رہے ہیں. بریک سے پہلے ایک سوال آیا تھا اور اس سے پہلے وحیدہ جی نے بچوں کے نام کے مطلب بھی پوچھی تھی، وہ بھی میں آپ سے پوچھوں گا کیونکہ وہ رہ گیا تھا. ان کے سوال کا جواب تو ہم نے دے دیا تھا. عبداللطیف بھائی نے جو ابھی سوال کیا تھا، ان کا بچہ ہے محمد الطاف انصاری اور وہ 9 سال کے ہیں لیکن نیند میں پیشاب کر دیتے ہیں اور پڑھنے میں بھی بہت ڈل ہیں اور ساتھ میں اکثر کچھ کھاتے تو الٹی بھی کر دیتے ہیں. کیا صلاح دیں گے؟ سب سے پہلی بات یہ کہ جب بچہ پیشاب کر دیتا ہو تو یہ تو ڈانٹ ڈپٹ کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. بچے کو اور حوصلہ دینے کی ضرورت ہے. ایک دوسری بات یہ ہے کہ یونانی وغیرہ میں معجون ماسک البول پیشاب کو روکنے والی دوا ہے. تو یہ اگر سوتے وقت دیں تو کچھ دنوں میں اس کا رزلٹ آیا ہے. اور تیسری یہ کہ ایک صاحب یہ بتا رہے تھے کہ رات میں ایسے لوگوں کو کیلا، آئس کریم، چاول بالکل نہ دیں، یہ پیشاب آور چیزیں. اور رات میں تو پانی کم پئیں اور چاول وغیرہ کم کھائیں. تو یہ تو پیشاب کے حوالے سے. لیور یہ جو الٹی ہو جاتی ہے اس کا مطلب یہ کہ معدے کے ماؤتھ آف اسٹمک جو ہے جہاں سے کھانا جاتا وہاں پر ان کو کوئی پرابلم ہے تو اس کے لیے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا چاہیے اور لیور کی دوا ان کو دینی چاہیے. بچہ پڑھ نہیں پاتا ہے تو اس کے لیے یا ہادی پڑھ کر کے بچوں کو دیں اور رب زدنی علما پڑھ کر کے ان کو پھونکیں. ڈل رہتا ہے وہ بتا رہے ہیں، مطلب انٹرسٹ ہی نہیں ہوتا. انشاءاللہ وہ اس سے وہ جاگروک ہوں گے. مجھے لیور کی وجہ سے ہے چڑچڑاپن آ جاتا ہے، ڈل رہتا ہے، وہ امپروو ہو جائے گا. رب زدنی علما پڑھ کے دم کرتے رہیں بچے پہ. ٹھیک ہے. اور یا شافی بھی ٹھیک ہے. اور ہمارے ساتھ اور بھی کالر جڑتے ہیں لیکن ہماری بہن نے جو وحیدہ جی نے پوچھا تھا کاشف اور کامش کا بھی مطلب بتا دیجیے. دو ان کے کاشف رضا نام بتایا تھا.
काशिफ के माने कशफ, यकशिफु के माने आते हैं खोलना, काशिफ माने खोलने वाला, काशिफ दुर अल्लाह ताला की एक सिफत है कि मुसीबतों को दूर करने वाला, जैसे खोलने हटाने वाला जी। और कामिश जो है ये कामिश रजा, पूरा कामिश रजा, तो रजा के माने तो खुशनुदी के आते हैं, दोनों के अंदर हैं। अगर कामिश काफ से है तो कुमाश के लफ्ज आते हैं, माश से, कोई पेशा से, जो कि पेशावर, कोई पेशा जो काम करते हैं उससे मुताल्लिक चीजें हैं। रजा माने खुशनुदी के हैं। ठीक है, तो और भी कॉलर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं। हमारे साथ खलीफ अहमद साहब जुड़ गए हैं लखनऊ से। खलीफ अहमद साहब, उनसे बात करेंगे। जी खलीफ भाई अपनी बात रखिए। जी खलीफ भाई अपनी बात रखिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम, अपनी बात रखिए सर। जी हमारी बात ये है कि एक हमारा भांजा है जी, जैनुल आबदीन नाम है जिसका जी तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि जैनुल आबदीन के माने क्या होते हैं। और दूसरा सवाल ये है कि अपने वक्त के एक इमाम गुजरे हैं, इमाम जैनुल आबदीन, जो कि हमें ये शायद कंफ्यूज हो रहा है, 6ठी पुश्त में है कि 8वीं पुश्त में है जी, तो जरा ये बताने की जहमत करें। जरूर जरूर भाई साहब, बहुत अच्छा लगा आपने सवाल किया। मुफ्ती साहब क्या देंगे? फिर मैं ताहिरा बेगम को भी जोड़ता हूँ, इनके सवाल का पहले जवाब दे दीजिए। ज़ैनुल आबिदीन हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हु के सिलसिले नसब से आते हैं। तो ये 6ठी और 8वीं पुश्त जो है रसूलुल्लाह से जोड़ते हुए 8वीं पुश्त होते हैं और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से 6ठी पुश्त पे हैं। ज़ैनुल आबिदीन यकीनन इमाम जाफर के वालिदैन में से हैं। और आबिदीन माने इबादत करने वाले, ज़ैन माने जीनत के आते हैं, जो अरबी का लफ्ज़ है। ज़ैन फारसी में दूसरे माना में इस्तेमाल होता है, इबादत करने वालों की खूबियाँ। ये नाम अच्छा है इनका, और ये एक अइम्मा जो कि नाम गुजरे हैं तो उनमें से एक बड़ा नाम है इनका, जैसे जाफर सादिक हैं, हज़रत ज़ैनुल आबिदीन है। वाक़ियत करबला में सब लोगों ने इनका जिक्र किया है, ऊंचा नाम है, काबिल कदर अज़मत वाला नाम है जी। तो बहुत अच्छा नाम है और आपने इसका मतलब भी पूछा और जो आप जानना चाह रहे थे वो भी साफ हो गया होगा। ताहिरा बेगम हमारी बहन हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। ताहिरा जी कहाँ से बात कर रही हैं? अपनी बात रखिए। टीवी का साउंड कम कर लीजिए। ताहिरा जी अपनी बात रखिए। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं ताहिरा सिकंदरा से बात कर रही हूँ जी, बोलिए। मैं ऐसा गिर गई थी, गिरने से मेरे बगल में ऐसा मोटापन आ गया। मैं दवाखाने में बता रही हूँ, इलाज करा रही हूँ, मगर कुछ भी सब नॉर्मल नहीं कर रहा। मगर फिर भी मेरी सूजन वहाँ की कम नहीं हो रही और मेरे को हरारत बहुत हो रही, कम पैरों में दर्द हो रहा। और दूसरी बात क्या है, मेरे को ख्वाब बहुत अजीब से पड़ते जी, ऐसा होता। और मेरा लड़का है 18 साल का, साजिद है नाम जी। उन्हों भी रात में ड्यूटी करते, मगर दिन में भी अकेले नहीं सोते, ऐसा डर डर के उड़ते रहते जी। कोई है बाजू, कोई है, ऐसा बोलते रहते जी जी। तो इसके लिए मुझे कुछ बताए तो अच्छा था। जरूर। आप कब गिर गई थी? आपको कब चोट लगी? 6 महीने हुआ जी। ऐसा तो कुछ भी नहीं, जरा दर्द हुआ बोल के मैं। कहाँ सूजन आ गई? बाजू में? नहीं, बगल के नीचे। अच्छा, बगल के। मोटा हो गया तो डॉक्टर बोले जी कि 3 बीमारी का नाम बताए थे। मगर फिर भी अल्लाह के हुक्म से ऐसा कुछ भी नहीं निकला जी, नॉर्मल निकले। मगर मेरी सूजन ऐसा कम नहीं हो रही है और हाथ बहुत खींच रहा मेरे को। जी जी जी, ठीक है, जरूर यहाँ से बताते हैं मुफ्ती साहब जी। 6 महीने पहले गिर गई थी जी। सबसे पहली बात तो यह है कि जो चोट लग करके ये गिरी हैं, तो बाजू जो खींचता है कि देखिए एक स्पेस है यहाँ पर, और ये स्पेस जो है खाल जो है ज़्यादा मोटी हो जाएगी तो खींचेगी ना, खाल चूंकि ऊपर से जाकर के मुड़ेगी तो जितना उसका स्पेस है वो ज्यादा स्पेस होने की बिना पे खींचाव सा हो जाता है। तो इसमें परेशान होने की बात नहीं है। ऐसी दवाएं जिसको मुहल्लिल दवाइयां कहते हैं, जो डिजोल्व करने वाली हैं, खासतौर पे जैसे अलसी है, अलसी बहुत मशहूर चीज, तीसी और अलसी बोलते हैं, तो उसका लेप लगाना, और कैरूती सीने के लिए, लेकिन उसका वहां पर भी लेप लगाने से
اگر السی وغیرہ کا لیپ لگائیں، گیہوں کو پیس کر کے اس کا لیپ لگائیں تو مجھے امید ہے کہ وہ ڈیزولو ہو جائے گا، تحلیل ہو جائے گا، محلل ہو جائے گا۔ بغل کے نیچے سوجن ہے؟ ہاں، بغل کا مطلب یہ کوئی مشکل نہیں، وہاں پہ یہ لیپ لگایا جا سکتا ہے۔ باقی دوائیاں تو بہت ساری ہیں، ایک تو یہ کریں، اور ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے، چوٹ لگنے والا ایسا ہو جاتا ہے۔ اصل میں حرارت بھی رہتی ہے، عجیب عجیب سے خواب بھی آتے ہیں۔ ہاں، تو خواب کے لیے ہے کہ آپ آیت الکرسی 11 مرتبہ پڑھ کر کے اور 4 قل 3 مرتبہ پڑھ کر کے رات کو سوتے وقت آپ یہ پڑھیں اور ہاتھ پھیر کر کے بدن پر پھیر لیں، خود بھی یہ کریں، اور بیٹے کے لیے، جو بیٹے کو بھی جو خواب ڈر کے اٹھ جاتے ہیں، بیٹا 18 سال کا بیٹا ہے، ان کے لیے بھی آیت الکرسی اور 4 قل پڑھیں، انشاءاللہ یہ دقت آپ کی ختم ہو جائے گی۔ اچھا، حرارت رہتی ہے اس کے لیے؟ حرارت تو یہ چوٹ کی وجہ سے، چوٹ کی بنا پہ بھی ہو سکتی ہے، تو اگر تازہ ہوتا ہے تو آرنیکا جو ہومیوپیتھ کی دوا آتی ہے اس میں بڑا مفید ہوتی ہے، لیکن اگر یہ 6 مہینے زیادہ ہو چکے تو وہ محلل دوائیوں سے ہی ٹھیک ہوں گی۔ وہ مطلب گیہوں کا بتایا یا وہ السی، خاص طور پر السی کا تیل، السی ہی پیس کر کے اگر السی پیس کر ملتی ہے، السی تو بہت ملتی ہے، اور مجھے لگتا ہے ساؤتھ سے بات کر رہی تھی، وہاں تو بہت چلتی ہے۔ جی، تو انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا لمبے ٹائم تک، ہفتے 10 دن 15 دن 1 مہینے تک کریں۔ جی چلیے، بہت شکریہ، وقت ختم ہوا جاتا ہے آج کا، انشاءاللہ تعالیٰ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تو بہت بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ اس پروگرام میں شرکت آپ نے کی اور اپنی اہم رائے یہاں پر رکھی۔ تو ناظرین، انشاءاللہ تعالیٰ کل آپ سے پھر ملیں گے۔ آج جو لوگ کوشش کر رہے ہوں گے ہم ان سے معافی چاہتے ہیں، ان کا فون نہیں لگ پایا، لگاتار لائن بزی رہتی ہے، کل فون کیجیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ کل آپ سے بات کریں گے۔ اجازت دیجیے، آپ دیکھتے رہیے آپ کا اپنا زی سلام۔